मुझे बड़ी खुशी हुई है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता सारे अपना अपना ठीक सो। अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ व अमान जसो जड़ी अपनी जिंदगी ऐसा अंदाज नाल गुजारने पे सो एक नए व्लॉग ना करने स्टार्ट। जैसा कि थंबनेल टाइटल से उसे मालूम हो गया सी कि आज ने वीडियो किस टॉपिक पर बनाई गई है। मैं दुआ करना वा कि अल्लाह पाक सारे अपना अपना सलामत रखन। रमज़ान शरीफ ना महीना बड़ा खूबसूरत गुजरिया सो कि हर व्लॉग में यह जिक्र करना होना कि रमज़ान शरीफ ना महीना बड़ा एक बेहतरीन गुजरिया। और माशाल्लाह कुछ रोज़े तकरीबन मुश्किल है लेकिन है कि तकरीबन ठीक गुजरी गए। और आखिरी रोज़े तकरीबन बारिशें शुरू हुई गई। आज जरा मौसम है तो तकरीबन आज बारिश लगी है। मौसम अज ना जरा बड़ा ही बेहतरीन है। और अज ना जरा रोज़ा 28 रोज़ा है। और इस वक्त मैं मौजूद हाँ जी 18 गवर्नमेंट बॉयज़ मिडिल स्कूल मैं मौजूद हूँ। और आज स्पेशली रिक्वेस्ट है सी जनाब फ्रेंड ऑफ 18 टीम की तरफों जनाब के सालाना नतायज नहीं अनाउंसमेंट की जाती है इस स्कूल विच। ते अज उस दिन इंतजार सी और अज रिजल्ट नहीं कि बच्चों कितनी पढ़ाई की है क्या कुछ रिजल्ट होना है अनाउंसमेंट हो सी है सारा कुछ सुनासा। और स्पेशली फ्रेंड ऑफ 18 टीम ने एक मैंबर है साढ़े जनाब जुबैर भट्टी साहब उन्हें एक अनाउंसमेंट की सी कि जड़ा बच्चा पूरे स्कूल टॉप सी पहले नंबर पर सी उसकी साइकिल इनाम दिता जाती है। और दीगर जड़े बच्चे पोजीशन हासिल कर सकते कुछ ट्रॉफी या जो भी अवार्ड होती या कैश की सुर इनाम दिते जा सन। और सारे संग दसा बहुत शुक्रिया बहुत मेहरबानी फ्रेंड ऑफ 18 टीम ना मैं इंतहाई मशकूर हाँ कि उन्हें जदों कोई स्कूल फंक्शन होना मैं अल्लाह पाक सारे की सलामत रखन। जितने फ्रेंड ऑफ 18 टीम जितने भी अखबाब शामिल है अल्लाह ताला सारे मबता की कैम दैम रखन। अल्लाह ताला सारी लंबी जिंदगी दैन जेडे कि इस अदारे ने खास करी ते अपने सारे भैन भरा की नहीं कह इस अदारे ने जितने भी इंतजाम सारे मामलात की चलाने पे। बाकी चलने अदारे ने अंदर गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल ने अंदर चलने क्योंकि बाहर तो बारिश लगी हुई तो मैं कोशिश की है कि फर्स्ट टाइम निकले क्यों बारिश का मसला सी टीचर मुलाकात करते हैं और उसके बाद अनाउंसमेंट जी दस नहीं उसे सुनाने इंशाल्लाह जी। साढ़े बड़े ही प्यारे दोस्त जनाब मोहम्मद बिलाल साहब अस्सलाम वालेकुम सर क्या हाल है ठीक हो सेहत भी ठीक है और सुनाओ आज को पुरानी याद ताज़ा हुई बिल्कुल जी पुरानी याद ताज़ा हुई है। कोई टाइम जी स्कूल जा पढ़ने से आज जनाब बच्चे रिजल्ट सुनने देशने और सुनाओ उस दिन आसा इंतजार होने से कि पास हो सही फिर बड़ी बड़ी टेंशन इतनी दिलाई की परेशानी तारी होनी सी अजे और सुनाओ तो क्या कुछ तैयारियां मेहमान खुसूसियां ना कोई इंतजार आले अच्छा अच्छा तो बाकी तकरीबन अहले मोहल्ला जेरे काका ने लोग आई के वालिदैन बच्चे ने पहुंची है चलो बाकी फिर अंदर चलने हैं मुलाकात होगी ठीक है जी। अदारे ने बिल्कुल बाहर पहुंची आया गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल तामीर आगाज पढ़ी के बखूबी सामने है। बाकी अंदर चलने सैन भी स्कूलों से गिला होया बारिश लगी है अंदर चलने जनाब बच्चे बैठे तक सकते हो माशाअल्लाह जी बच्चे तैयारियां तकरीबन रोज भरियां इस साइड तक जैसा कि अब सब जानते हैं गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल 18 में जो सालाना एक इम्तिहान के बाद बच्चों का रिजल्ट आता है उसके लिए हमारे उस्तादा और कमेटी सब ने जो इंतजाम किया बहुत अच्छा। और आप सब जानते हैं सबसे पहले अल्लाह ताला की लहर किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद से महफिल का इनाकात किया जाता है। क्या जरूर कुरान पढ़ के देखो होता है कैसे नूर कुरान पढ़ के देखो अपने घरों अंधेरों की शिकायत करने वालों होता है कैसे नूर कुरान पढ़ के देखो इशारे अफाक में बेचैन बसने वालों होता है कैसे सकून कुरान पढ़ के देखो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان النبي من خرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل مقدورا الله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين کیا محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی کا لب پر جو ذکر ہے میں مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا کمال آیا غرور کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ غرور کا توڑ ڈالا لگا کے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمارے اسکول کے لیے انعامات میں الیکٹرک سائیکل رکھی ہوئی تھی وہ بہت خوش قسمت بچہ ہے جس کے مقدر میں یہ سائیکل آ گئی اس نے اپنی محنت کا پھل آج آپ کو دکھائے گا جتنی اس نے محنت کی آج اس کا پھل ملے گا آج میں نعت رسول مقبول کے لیے پیش دعوت دے رہا ہوں زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی جنت کنیز بن کر مدینے میں رہ گئی جنت کنیز بن کر مدینے میں رہ گئی پھولوں کا حسن عطا کیا یوسف کو پھولوں کا حسن عطا کیا یوسف کو پر خوشبو میرے محمد کے پسینے میں رہ گئی دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے جو انسان بنا لے عادت تلاوت قرآن کی جو انسان بنا لے عادت تلاوت قرآن کی اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
آج میری تقریر کا عنوان ہے مقام سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضور کے تمام صحابہ عموماً اور خلفائے راشدین خصوصاً انسانی عظمتوں کے وہ مینارۂ نور ہیں جن سے قیامت تک کی آنے والی نسلیں رشد و ہدایت حاصل کرتی رہیں گی۔ حضور کے تمام صحابہ ہی آسمان ہدایت کے ستارے ہیں، مگر محبت و جانثاری کے جو مثال حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے قائم کی وہ تاریخ ہے محبت میں اور کہیں نظر نہیں آتی۔ اس لیے تو اعلیٰ حضرت نے کیا خوب لکھا، پروانے کو چرا اور بلبل کو پھول بس، پروانے کو چرا اور بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے خدا اور اس کا رسول بس۔ یہ ان کی کتاب زندگی کا عنوان ہے۔ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہی تفسیر ہے، گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہی تفسیر ہے۔ سوچتی ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔ سردار علی ہے سونا سردار علی ہے، سردار علی ہے سونا سردار علی ہے، جس وچ نظر محمد آوے او سونا کردار علی ہے، سردار علی ہے سونا سردار علی ہے۔ میں ہاں فقیر علی دا حسن امیر متیا، سن کے حضور گالا حیدر نفیر متیا، لوکی باوے تانے دیر، لوکی باوے تانے دیر، میرے من دی چار علی ہے، سردار علی ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد ابصار ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ میں مدرسے میں حفظ کرتا ہوں اور گورنمنٹ بوائز مڈل اسکول 18 منٹ کا ہوں۔ آپ حفظ کر چکے ہیں؟ نہیں، میرے ابھی 21 پارے حفظ ہو چکے ہیں۔ ماشاءاللہ، میں آپ سے نماز کے بارے میں کچھ چند سوال پوچھ سکتا ہوں؟ الحمدللہ، آپ مجھ سے سوال کیجیے، میں آپ کو ٹھیک جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ نماز کیا ہے؟ اسلام میں سب سے پہلی عبادت کو نماز کہتے ہیں۔ نماز کب فرض ہوئی؟ رات کی رات مسلمانوں کو 5 نمازوں کا تحفہ دیا گیا تھا۔ کرم ہے شاہ بطحا تیرا، وہاں جا جو دو کرم ہے شاہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کیوں اٹھے تیری بخشش کے روتے
نہیں ہوتی زمن میدان نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میدان نہیں ہوتا. معزز سامعین اکرام، علاقے کی معزز شخصیات، صدر معلم صاحب، دیگر اساتذہ اکرام، عزیز طلباء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اس تقریب کا اغراض و مقاصد سے آپ بخوبی آگاہ ہیں. اہم دن ہے کیونکہ پورا سال آپ والدین جن بچوں کے لیے محنت کرتے ہیں، ان کو تمام تر سہولیات دینے کی کوشش کرتے ہیں، فرائض بخوبی سر انجام دیتے ہیں. تو آج ہم اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ ہم دیکھیں کہ پورے سال کے اندر ہم جو ان بچوں کے اوپر محنت کرتے رہے ہیں، آج اس کا ثمر ہمیں اور ان بچوں کو کیا ملنا ہے، وہ کامیابی حاصل کی ہے. ان کے نام یہ ہیں: دانش مدثر رول نمبر 1، رول نمبر 2 محمد وسیع، رول نمبر 3 احمد وحید، رول نمبر 4 احمد عادل، رول نمبر 5 حمزہ محمد، رول نمبر 6 محمد آدم، رول نمبر 7 محمد زبیر، رول نمبر 8 محمد معیز، رول نمبر 9 دانیال فضیل، رول نمبر 10 فضیل احمد، رول نمبر 11 محمد امان اویس. کلاس پریپ سے یہ تمام تر بچے جو ہیں وہ اس سال کامیاب ہوئے ہیں. میری طرف سے ادارہ حاضرہ کے صدر معلم صاحب کی طرف سے تمام طلباء اور ان کے والدین کو مبارکباد. کلاس 1 سے محمد اسماعیل، محمد حذیفہ، محمد رمیز، آریان حسین، محمد ریحان، محمد عبدالحادی، محمد ابراہیم، حسیب علی، بلال حیدر. تمام طلباء اور ان کے والدین کو مبارکباد. کلاس 1 سے کلاس 2 سے کامیاب ہونے والے طلباء میں ایان اویس، محمد ہاشم، رجب رفاقت، محمد سہیب صدیقی، زیان تبارک، محمد راہیل، محمد حسن. کلاس 2 سے کامیاب ہونے والے یہ طلباء. کلاس 3 سے حنین وسیم، ارمان وحید، ارسلان الحق، محمد سبحان، محمد مشتیاب، حسیب خلیل. کلاس 3 سے ان طلباء کو ادارے کی طرف سے مبارکباد. اس کے بعد کلاس 4 کی طرف آتے ہیں. کلاس 4 سے کامیاب ہونے والے طلباء میں ریحان علی، حسنین بادشاہ، سیف الرحمان، محمد عیسیٰ، محمد ولید، محمد آریان، رئیس بشیر، نبیل لیاقت. کلاس 4 سے یہ طلباء جو ہیں وہ اس کا کامیاب ہیں. اس کے بعد کلاس 5 کیونکہ ہماری جو ہے وہ بورڈ کے اندر ہے تو ان کا نتائج جو ہے ابھی بورڈ کی طرف سے آنا باقی ہے. کلاس 6 کی طرف آتے ہیں. کامیاب ہونے والے طلباء میں محمد امان، محمد بلال، حبیب خلیل، محمد سائم، نجف حیدر، اسماعیل جہانگیر، محمد ذیشان، محمد عثمان، محمد اطہر، محمد یونس، ارسلان محمود، محمد نبیل، زریاب شفیق، محمد فرحان، محمد حسنین، محمد ابصار. کلاس 6 سے ان طلباء نے کامیابی حاصل کی ہے. لاسٹ کلاس ہمارے پاس ہے کلاس 7. کامیاب ہونے والے طلباء کے اندر سبحان مصطفیٰ، مرتضیٰ علی، مبین حسین، محمد ریحان، محمد ذیشان، ہارون علی، حمزہ علی، مہتاب حسین، محمد وقار، حذیفہ نور، حسنین علی، محمد فائز، حسن علی، مدثر حسین، محمد شیبہ.
حاصل کی ہے، جن طلباء کا نام جو ہے وہ نہیں آیا تو وہ مایوس نہ ہوں، بلکہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگلے سال آپ نے مزید محنت کرنی ہے۔ تھرڈ پوزیشن چودھری وزیر احمد سمر و گلفراز احمد 650 میں سے 584 نمبر حاصل کر کے تیسری پوزیشن انہوں نے حاصل کی ہے۔ تو وزیر احمد جو ہیں وہ اسٹیج پہ آ جائیں، اول میں آئے اور بچے کو اپنے ہاتھوں سے شیٹ پیش کریں۔ اس کے ساتھ ہی ہر کلاس کے اندر جو اور پہلی پوزیشن کے لیے 1500 روپے انعام زبیر بٹی صاحب کی طرف سے ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ بچوں کو جو ہے وہ انعامی رقم بھی دیں۔ تیسری پوزیشن 500 روپے اس بچے کے لیے وزیر احمد سمر اور شیٹ پیش کریں گے مس انیشا سمر و گلفراز احمد۔ ٹھیک ہے، امان اویس ولد اویس محمود 650 میں سے 586 نمبر حاصل کیے ہیں۔ محمد امان اویس آج اسٹیج کے اوپر ہونے والے محمد امان اویس تالیوں کے ساتھ بچے کو حوصلہ افزائی کریں۔ فرسٹ پوزیشن اسی کلاس سے حاصل کی ہے جی دانیال مدثر ولد مدثر نظر 650 میں سے 593 نمبر حاصل کیے ہیں۔ دانیال مدثر اسٹیج پہ آ جائیں اور میں ان کے تایا یہاں پہ موجود ہیں محمد افضل صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ آ جائیں اور اپنے ہاتھوں سے بچے ہونے والے بچے کے لیے تالیوں سے ہی بچے کی حوصلہ افزائی کریں۔ سے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے آریان احلاق ولد احلاق حسین 700 میں سے 625 نمبر حاصل کیے ہیں۔ آریان احلاق اسٹیج پہ آ جائیں، انعام دینے کے لیے محمد ابراہیم ولد رحیف احمد 700 میں سے 646 نمبر حاصل کیے ہیں۔ شیٹ دینے کے لیے میں ابراہیم کے والد صاحب ہمارے ٹیچر بھی ہیں رحیف صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے ہاتھوں سے بچے کو شیٹ دیں۔ ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف سے دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچے کے لیے 1000 روپے کیش۔ ون کلاس سے جی پہلی پوزیشن محمد عبدالحادی ولد رحیف احمد 700 میں سے 671 نمبر حاصل کیے ہیں۔ محمد عبدالحادی میں ایک مرتبہ پھر رحیف صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے ہاتھوں سے اپنے صاحبزادے کو شیٹ دیں اور ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف سے پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے بچے کے لیے 1500 روپے کیش۔ کلاس 2 سے تیسری پوزیشن محمد ایان اویس ولد اویس محمود 500 میں سے 273 نمبر حاصل کیے ہیں۔ محمد ایان اویس شیٹ دینے کے لیے میں گزارش کروں گا بہت صاحب سے کہ آپ آئیں اور بچے کو شیٹ دیں اور کیش کی صورت میں بچے کے لیے 500 روپے انعام۔ تیسری پوزیشن ٹو کلاس سے دوسری پوزیشن محمد راہب ولد محمد امین 500 میں سے 274 نمبر حاصل کیے ہیں۔ محمد راہب شیٹ دینے کے لیے میں ادارہ حاضر سے ریاست صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور بچے کو شیٹ دیں اور کیش 1000 روپے دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے بچے کے لیے انعام۔ رجب رفاقت ولد رفاقت احمد آوان 500 میں سے 275 نمبر حاصل کیے ہیں۔ رجب رفاقت اسٹیج پہ آ جائیں۔ اس بچے کے لیے 1500 روپے کیش ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف سے اور شیٹ کے لیے بھی میں ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ کیش اور شیٹ بچے کو دیں۔
ٹھیک ہے. تھینک یو. 3 کلاس کی طرف آتے ہیں. 3 کلاس سے تیسری پوزیشن محمد مشتاق ولد محمد سلیم 500 میں سے 276 نمبر حاصل کیے ہیں. اسٹیج پہ آ جائیں محمد مشتاق. شیٹ دینے کے لیے میں گزارش کروں گا اسکول صاحب سے کہ آپ آئیں اور بچے کو شیٹ دیں اور ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف سے 500 روپے کیش بچے کے لیے انعام. کلاس کی دوسری پوزیشن ارسلان الحق ورد افضال احمد 500 میں سے 294 نمبر حاصل کیے ہیں. ارسلان الحق. میں سہیل صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور بچے کو شیٹ دیں اور کیش جو ہے اس بچے کے لیے دوسری پوزیشن 1000 روپے جو ہے وہ کیش انعام. محمد سبحان ورد اشتیاق انجم 500 میں سے 297 نمبر حاصل کیے ہیں. میں اشتیاق صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور سبحان کو جو ہے وہ شیٹ انعام کے طور پر دیں اور کیش جو ہے بچے کے لیے 1500 روپے ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب جو ہے وہ دیں گے. کلاس 3 سے فرسٹ پوزیشن محمد علیان ولد صحبت حسین 550 میں سے 268 نمبر حاصل کیے ہیں. محمد علیان اسٹیج پہ آ جائیں اور علیان کے والد صاحب یہاں پہ موجود ہیں. صحبت صاحب ہیں. آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور اپنے ہاتھوں سے بچے کو شیٹ دیں اور ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب 500 روپے کیش جو ہے وہ بچے کو انعام دیں گے. کلاس 4 سے تھرڈ پوزیشن. تھینک یو. ٹھیک ہے. کلاس 4 سے سیکنڈ پوزیشن نبیل لیاقت ولد لیاقت حسین 550 میں سے 281 نمبر حاصل کیے ہیں. میں گزارش کروں گا نبیل لیاقت آپ اسٹیج پہ آ جائیں اور شباب قاضی صاحب یہاں پہ موجود ہیں. آپ تشریف لائیں اور بچے کو اپنے ہاتھوں سے شیٹ پیش کریں. کیش بچے کے لیے دوسری پوزیشن ہے تو 1000 روپے جو ہے وہ کیش انعام ہے. کلاس 4 سے سیکنڈ پوزیشن. کلاس 4 سے فرسٹ پوزیشن سیف الرحمان ولد رفاق. سیف الرحمان اسٹیج پہ آ جائیں. میں ادارہ حاضہ کے صدر مولا مطلب محمود چودھری صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور اس بچے کو شیٹ پیش کریں. 1500 روپے کیش جو ہے وہ بچے کو ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب جو ہے وہ دیں گے. تھینک یو. کلاس 6 تھرڈ پوزیشن 750 میں سے 383 نمبر حاصل کیے ہیں. محمد امان ولد فضل حسین. محمد امان ولد فضل حسین. مہمان کے بھائی یہاں پہ موجود ہیں. سفیان صاحب ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ آئیں اور اپنے بھائی کو اپنے ہاتھوں سے شیٹ پیش کریں اور 500 روپے کیش جو ہے وہ ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف سے اس بچے کے لیے. محمد امان ولد فضل حسین. کلاس 6 سے جی سیکنڈ پوزیشن محمد فرحان ولد بشارت حسین 750 میں سے 452 نمبر حاصل کیے ہیں. محمد فرحان. کبیر صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ آپ بچے کو شیٹ پیش کریں اور 1000 روپے بچے کے لیے کیش ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف. کلاس 6 سے فرسٹ پوزیشن محمد اطہر ولد طارق محمود 750 میں سے 540 نمبر اس بچے نے حاصل کیے ہیں. طارق صاحب یہاں پہ موجود ہیں جی. آپ آئیں اور بچے کو شیٹ پیش کریں اور 1500 روپے کیش اس بچے کے لیے انعام ٹھیکیدار عبدالغنی صاحب کی طرف. محمد اطہر ولد طارق محمود 750 میں سے 540 نمبر. سیدھی رکھو. اس کے بعد یہ لاسٹ کلاس ہے جی کلاس 7. فرسٹ پوزیشن تھرڈ پوزیشن محمد ذیشان ولد محبوب حسین 750 میں سے 474 نمبر حاصل کیے ہیں. محمد ذیشان. عباس آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور بچے کو 500 روپے کیش انعام ہے جی تیسری پوزیشن کے لیے.
मोहम्मद जीशान वल महबूब हुसैन। क्लास 7 से दूसरी पोजीशन मोहम्मद वकार वल खालिद बरलाक 750 में से 480 नंबर हासिल किए हैं। मैं एक बार फिर साहब से गुजारिश करूंगा कि आप आए और मोहम्मद वकार को शील्ड पेश करें 1000 रुपए कैश इस बच्चे के लिए। लास्ट पोजीशन की क्लास 7 से फर्स्ट पोजीशन सुबहान मुस्तफा व शाहनवाज हुसैन 750 में से 524 नंबर हासिल किए हैं। मैं सदर मौलम तलत महमूद चौधरी साहब से गुजारिश करूंगा कि आप आए और पहली पोजीशन हासिल करने वाले बच्चे को अपने हाथों से शील्ड दें। 1500 रुपए कैश इस बच्चे के लिए ठेकेदार अब्दुल गनी साहब की तरफ से। सुबहान मुस्तफा व शाहनवाज हुसैन 750 में से 524 नंबर। बहुत शुक्रिया जी ठेकेदार अब्दुल गनी साहब और दीगर तमाम अफराद जिन्होंने बच्चों में इनामात तकसीम करने के लिए इनाम होना बाकी है। जो सदर मौलम साहब स्टाफ अजीज तलबा, आज बच्चों के नताइज का ऐलान किया गया है। बड़ी खुशी की बात यह है कि फ्रेंड्स ऑफ खाना ने जो मेहनत की थी वो आज तकरीबन रंग लाई है, आस्ता आस्ता मजीद रंग लाएगी। तो जो बच्चे कामयाब हुए हैं उनको, उनके वालिदैन को मेरी तरफ से मुबारकबाद पेश करूँगा। और जो बच्चे नाकाम हुए हैं वो मायूस ना हो, वो अगले साल मेहनत करें और क्लास में पहली दूसरी पोजीशन हासिल करें। 2026 और 27 के लिए फ्रेंड्स ऑफ खाना ने जमात पंजम और अष्टम के लिए खसूसी पैकेज का ऐलान किया है। रात मेरी उनसे बात हुई थी। जो बच्चा जिले एलिमेंट्री बोर्ड मीरपुर से अव्वल पोजीशन हासिल करेगा, यानी कि जिला मीरपुर से 5वीं और 8वीं का बच्चा पहली पोजीशन जो हासिल करेगा इस अदारे का, उसको मोटरसाइकिल इनाम दिया जाए। तो आपने कोशिश करनी है कि ये मोटरसाइकिल ज़ाया न हो। तो बाकी फ्रेंड्स 18 का बहुत शुक्रिया, उन्होंने बहुत अच्छी बिल्डिंग बनाई। स्टाफ, मुकम्मल स्टाफ जो है हमारे इस अदारे का बहुत मेहनती है और इंशाअल्लाह मेहनत करता रहेगा। स्टेज पर विराजमान इस इलाके के बहुत शख्सियात में बहुत साहब, ठेकेदार अब्दुल गनी साहब, बहुत स्टाफ मेंबरान और पंजाब में बैठे हुए बच्चे, बच्चों के वालिदैन और हमारी खवातीन जो बहनें बैठी हुई हैं, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। कामयाब हुए हैं उन सबको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और बिलखुसूस उन बच्चों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने नुमाया कारकर्दगी दिखाई और पोजीशन हासिल की। हमारी इस तकरीब की ज़ियारत पा रहे हैं चौधरी ज़ाहिर इकबाल साहब, तो हम इन्हें इस प्रोग्राम में शिरकत पर खुश आमदीद भी कहते हैं। यहाँ पे अगर मेहनत की जाती है तो उसकी आउटपुट के लिए जरूरी है कि आप वालिदैन का ताउन भी होना चाहिए। लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि बहुत कम, आप कह रहे कि सिर्फ 10 से 15% वालिदैन यहाँ पे आते हैं और हमारे आके ऑफिस में बच्चों के रिजल्ट के हवाले से, उसकी कारकर्दगी के हवाले से हमारे साथ डिस्कस करते हैं और बुलाया भी जाए तब भी नहीं आते। तो ये एक अलविया है जो जिसमें बेहतरी की गुंजाइश है। तो इस तकरीब में हमने मुख्तलिफ इनामात लास्ट ईयर, क्योंकि हमने ऐलान किया था कि जो बच्चा इस अदारे में 2026 के सालाना इम्तिहानात में पहले नंबर पे आएगा पूरे स्कूल में, उसको एक साइकिल इनाम में दी जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह वादा जो हमने किया था वो वफा होने जा रहा है और ये साइकिल आपके सामने है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अदारे के बच्चों ने पिछले साल की निस्बत बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। वक्त मुख्तसर है तो एक डिटेल चले नेक्स्ट जो मैं कह रहा हूँ प्रोग्राम उसमें ये शेयर करेंगे आपके साथ। तो ये है कि वो बच्चों ने पहले साल की निस्बत इस साल बेहतर कारकर्दगी दिखाई है, इसमें कोई शक नहीं है। ज़ाहिर है बतौर टीचर, बतौर हेड और हमारे स्टाफ में ब्रांड ये चीज़ जो तशखीस और जायजा का काम करते हैं तो
हमें पता चलता है कि बच्चों के अंदर पैराला एक बेहतरी है, आप ग्रेजुअली वो बेहतर होने की कोशिश कर रहे हैं। इस करने के लिए बाकी जो कैश की सूरत में कुछ इनाम अभी बच्चों को पेश किया गया है, उसमें ये हमारे फ्रेंड्स ऑफ खारा की टीम के अहम रुकन जुबैर भट्टी साहब ने ये साइकिल बच्चे के लिए तोहफे में दी है, भेजी है, और ये कैश की सूरत में जो इनाम मिला है ये भी उनकी तरफ से था। तो मैं उनको उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ करूँ कि अल्लाह ताला उनकी जिंदगी में आसानी पैदा करे। बड़ा सख्त था इस साइकिल के शुरू में, ये जो एक साइकिल ही नहीं है, ये एक एजाज है। ये एजाज ये है कि पूरे अदारे को 100 स्टूडेंट्स में से बहुत सारे सैकड़ों के हिसाब से अगर बच्चे होते हैं इम्तिहान में शामिल होते हैं, तो पिछले साल जब हमने ऐलान किया था तो मेरा ख्याल है कि बच्चों ने कोशिशें शुरू कर दी थी, कोशिश भी की है, लेकिन ये एजाज अब्दुल हादी व रईफ अहमद के हिस्से में आया है। ये बच्चा आपके लिए रेगुलर बच्चा है। नातिया मुकाबले हूँ, तकरीरी मुकाबला हूँ, तिलावत हो, क्विज प्रोग्राम हो, जो कोई भी प्रोग्राम हो, हर लिहाज से ये बच्चा है, छोटी क्लास का बच्चा है। ये बच्चा 1 क्लास का बच्चा है। और आप कह रहे हैं कि अपनी उम्र के हिसाब से उम्र से ज्यादा मैच्योर है, और अगर आप इससे गुफ्तगू करेंगे तो बड़ा शाइस्ता बच्चा है। 4वीं क्लास है, 5th क्लास के बच्चों से भी ज्यादा बेहतर तरीके से चीजों को समझता है। तो ये मैं इसके वालिद रईफ अहमद साहब हमारे क्योंकि कोलीग भी हैं और बड़े अच्छे टीचर हैं अपने सब्जेक्ट के हवाले से, वो भी मेरा ख्याल है कि वो इस बच्चे की जो कारकर्दगी है, इसकी पोजीशन में उनका भी एक अहम किरदार है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, बिलखुसूस इस बच्चे को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, आप सब बच्चों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने कोशिश की है, स्ट्रगल किया है, और ये एजाज पूरे अदारे के लिए है। मैं बिलखुसूस ठेकेदार अब्दुल गनी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज छोटे बड़े फंक्शन में बड़ी जिम्मेदारी के साथ, बड़ी वो जानफशानी के साथ यहाँ पे शिरकत भी करते हैं। उनके साथ जो है वो आपने इन बच्चों की हौसला अफजाई करके है ताकि ये कोई काम की आज ऊपर शाबाश, वाह जी वाह पूरे स्कूल से नुमाया कारकर्दगी दिखाई जी। उसको बतौर साइकिल इनाम दी, जिस पर मैं अपनी तरफ से असातिज़ा-ए-किराम स्कूल खारा के सदर मजमून स्टाफ की तरफ से और तमाम कम्युनिटी की तरफ से मैं बरतानिया के आपने दोस्तों का इंतहाई मशकूर हूँ। और उन्होंने एक और जो बहुत बड़ी ऑफ़र दी है कि अगले साल जो बच्चा इस अदारे से नुमाया कारकर्दगी दिखाएगा, बोर्ड में ज़िला बार से पोजीशन देगा, उसके लिए उन्होंने एक बड़ी ऑफ़र का ऐलान किया है कि उसको एक मोटरसाइकिल इनाम के तौर पर दिया जाएगा। तो मैं बच्चों से भी यही गुजारिश करूँगा कि ये जो एक मोटरसाइकिल इनाम है, ये बहुत बड़ा इनाम है। न सिर्फ ये एक मोटरसाइकिल इनाम है, बल्कि अगर कोई बच्चा बेहतर कारकर्दगी दिखाएगा तो उस लिहाज से बच्चा एक पूरे ज़रिए में एक नुमाया स्टूडेंट के तौर पर
وہ اس کا ایک تعارف ہوگا. پوزیشن کے اندر پورے سکول چوں اور اس کی سائیکل انعام دیتی گئی ہے. اپنے ہاتھی نے والد صاحب نے گل کرنے ہیں حافظہ رئیس صاحب نے. السلام علیکم حافظ صاحب. وعلیکم السلام. بہت مبارک ہے سر کہ ماشاءاللہ پورے سکول چوں بچے ٹف کیتا اور اس کی سائیکل انعام دیتی گئی فرینڈ آف ٹارا ٹیم کی طرفوں جناب. تساں اس بارے کیا کوئی اظہار کرنا چاہتے ہیں جناب؟ پہلے تو خیر مبارک تساں شکریہ فرینڈز آف ٹھارا کا بہت شکریہ کہ جنہیں بڑی بچے واسطے آفر دیتی سی کہ جڑا بچہ سکول ٹاپ کر سی. پچھلے سال اعلان کروایا سا کہ ماشاءاللہ اعلان ہویا سا. اس دفعہ بچے محنت کی, ہر بچے کوشش کی, ہر بچے بڑی محنت نال تیاری کی, پیپر دیتے اچھی طرح. لیکن ظاہر ہے کہ نام کسی ایک بندے نے محنت کارکردگی پر ہونا. ماشاءاللہ عبدالہادی صاحب کہ عبدالعزیز صاحب میری گل ہوئی سی پیپر شروع سے, انہیں فرمایا تھا کہ بچے سارے دسو کہ تمہیں واسطے انشاءاللہ اس دفعہ سائیکل نہ بہت بڑا انعام ہے. اس ٹائم میں عبدالہادی میرے پاس کھڑا سا, یہ باقاعدہ سنتا تھا اس کہنا کہ میں اس دفعہ بڑی محنت کر سکوں اور انشاءاللہ سائیکل پہ نہیں کر رہا سکوں. فرینڈز آف ٹھارا نے طرف انہیں سائیکل ملی اور انہیں سائیکل پیش کی تھی. فرینڈز آف ٹھارا نے مشکور دیا کہ وہ بچے نے ایک یعنی ایک جذبہ انہیں تعلیم کے حوالے نال, کارکردگی کے حوالے نال, محنت کے حوالے نال, تاکہ بچے اندر ایک جذبہ پیدا ہو کسی بھی لحاظ سے. اللہ تعالیٰ کی دین و دنیا میں بھلائیاں عطا کرے. بہت شکریہ آپ صاحب.